अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम वी टॉक में खुश आमदीद। मैं हूँ आपका मेज़बान मियाँ फराज हुसैन। नाजरीन, ईरान की जानब से पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी की गई है। बलूचिस्तान में ड्रोन हमला किया गया, जिसके नतीजे में दो बच्चियाँ जो हैं वो शहीद हो गई हैं और दो बच्चे शहीद हुए हैं, तीन बच्चियाँ जो हैं वो शदीद ज़ख्मी हो गई हैं। सबसे पहले इस हमले की हम सख्त अल्फाज में मज़म्मत करते हैं, लेकिन मुस्लिम दोस्त मुल्क की जानब से इस तरह का हमला, वो भी उस वक़्त जब पाकिस्तान अपनी स्टेबिलिटी की तरफ बढ़ रहा है, इलेक्शन 2024 की तरफ जा रहा है, और इस मौका पर ऐसे हमले जो हैं वो इंतहाई काबिल मज़म्मत हैं। लेकिन इसी के साथ साथ पाकिस्तान की तरफ से भी स्टैंड लिया गया और वजारत ख़ारजा की तरफ से ये कुछ देर पहले ही ये ऐलान किया गया है कि जो ईरान के जो सफ़ीर हैं उनको मुल्क से जाने का हुक्म दिया गया, और जो हमारे सफ़ीर हैं ईरान में उनको वापस मुल्क आने का हुक्म दिया गया है। और दूसरी जानब अगर बात करें बिलावल भुट्टो की, तो उन्होंने आज जलसे में फिर एक दफ़ा मुस्लिम लीग नून को कड़े हाथों ले लिया। उन्होंने कहा है जी, चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म जो है नवाज शरीफ को हम नहीं बनने देंगे। ऐसा बंदा जिसके पास कोई नज़रिया नहीं है, कोई मंशूर नहीं है, वो पाकिस्तान का चौथी दफ़ा वज़ीर आज़म कैसे बन सकता है। और उसी के साथ साथ आज बैरिस्टर गौहर अली खान जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं, उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम किसी भी सूरत इलेक्शन का जो बाईकाट नहीं करेंगे, हम भरपूर तरीके से इलेक्शन में हिस्सा लेंगे और 2 दिन तक हम जो अपनी वेबसाइट पर और सोशल मीडिया पर जो अपने उम्मीदवार हैं उनकी जो लिस्टें हैं वो शाया कर देंगे। और कुछ ही देर पहले शहबाज शरीफ साहब ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि एक साजिश के तहत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत को गिराया गया और मोहरा बनाया गया साकब निसार को, उसकी मदद से नवाज़ हुकूमत को गिराया गया और पाकिस्तान को की तरक्की का सफ़र जो है वो रोका गया। इस तमाम तर सूरत पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर साफ़ी तजियाकार वारिस रज़ा साहब, और उनके साथ रज़ा सैयद साहब, और उनके साथ सफ़ीना खान साहिबा। आप सबका बहुत शुक्रिया। वारिस साहब, रज़ा साहब, आपके पास सबसे पहले आऊँगा कि जो ईरान ने पाकिस्तान में हालात कशीदा करने की कोशिश की है, जो हमला हुआ है, इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, बात यह है कि जो ईरान ने हमला किया है वो तो पहले तो खैर आप कह ही चुके हैं, वो भी काबिल मजम्मत है। और कोई भी हमला, जी। कोई भी जंग की कोई भी कैफियत जो है ना वो काबिल मजम्मत है। ठीक है ना। और हम कम से कम जंग की किसी भी कैफियत को दुरुस्त कैफियत नहीं कह सकते, और दुरुस्त कह ही नहीं सकते किसी भी तौर से, चाहे वो कहीं से भी हो। एक बात। दूसरी बात ये है कि देखिए, ये आप इसको इतना आसान ना लें कि आप ये समझ रहे हैं कि उन्होंने ड्रोन हमला कर दिया, दो बच्चियां यानी इंतकाल कर गई और कुछ जख्मी है। आप इसको वर्ल्ड ऑर्डर, न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जो है उसके तनाजुर में देखने की कोशिश करें। ये जो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर है, ये क्या बला है, कैसी बला है, क्यों बला है, और इसमें कौन कौन किरदार, कौन कौन सा कैरेक्टर क्या क्या प्ले कर रहा है रीजन में, ये बड़ी अहम बात है। हमारे यहाँ की खारजा पॉलिसी है, हमारे खारजा पॉलिसी जो है ना वो एक डीप स्टेट की पॉलिसी है। ऐसी ही खारजा पॉलिसी जो है ना वो इंडिया की भी डीप स्टेट की पॉलिसी है। और कमो बेश यही पॉलिसी जो है ना वो ईरान की भी डीप स्टेट की पॉलिसी है। डीप स्टेट से मुराद ये होती है कि एक खास तबका फिक्र जो है वो आपके मुल्क पर हावी होता है, और वो अपने नुक्ते नज़र के तहत जो है ना पॉलिसियां मुरतब करता है। तो ईरान का जो नुक्ते नज़र है, जो भी एक ज़ाहिर मुलायत का, और जिस मलाइयत को यकीनन जो है ना नापसंद किया जाना चाहिए, और जी। नापसंद अमल भी है, कि उन्होंने वहां पर भी एक आमिराना तर्ज हुकूमत है। चाहे वो अपने आप को कितने ही जमहूरी, या और कितना वो जमहूरी है, कितने वो जमहूरी नहीं है, ये उनकी मजलिस शूरा जो तय करती है, वही मुंतखब नुमाइंदे हो सकते, नहीं तो वो हो भी नहीं सकते। तो ये जो डीप स्टेट के जो पैरामीटर होते हैं, ये डीप स्टेट के पैरामीटर आपको आजादाना खारजा पॉलिसी की तरफ ले जाने से महरूम कर देते हैं। ये बहुत अहम बात है, वो कि मैं इस मौजू ही के हवाले से ये बात कर रहा हूँ। इसको बहुत गौर से देखा जाना चाहिए कि डीप स्टेट की जितनी भी मुमलिकतें होती हैं दुनिया में, तो इसराइल को भी उठा के देख लीजिए आप, वो अपने खारजा पॉलिसी के उमूर को जो है ना वो आजादाना उमूर के तौर पर नहीं चलाता। ये डीप स्टेट का एक फिनोमिना होता है। अब इसमें जो है ना मुख्तलिफ करेक्टर जो है ना
وہ دنیا کے جیسے امریکہ ہے, جیسے فرانس ہے, جیسے یورپ ہے, تو جیسے برطانیہ ہے, یہ اپنے اپنے جو ہے نا کالونی کو جو ہے نا وہ سپورٹ دیتے ہیں. بات یہ ہے کہ جیسے کہ ایران جو ہے نا وہ ایک زمانے میں یعنی فرینچ کالونی رہا ہے, آپ کا خطہ ایک زمانے میں برٹش کالونی رہا ہے. اس وقت جو ہے نا نیو ورلڈ آرڈر جو ہے اس کا جو چیمپئن بنا ہوا ہے وہ امریکہ بنا ہوا ہے. اب یہ تینوں مل کر کیا اسٹریٹجی طے کرتے ہیں, تو وہ ڈیپ اسٹیٹ جب اپنے کمزور پوائنٹ پر پہنچتی ہے تو وہ یہ ممالک یا یہ کالونیل اسٹیٹ جو کہ ماضی میں رہ چکے ہیں, یہ اپنے اثر رسوخ ان پر استعمال کرتے ہیں اور اپنی من مرضی سے جو ہے نا وہ جہاں چاہتے ہیں وہ حملہ کرواتے ہیں یا اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی خارجہ پالیسی اس بات کی متقاضی ہے اس اچانک جو حادثے کے بعد کہ وہ اپنی خارجہ پالیسی کے امور پر یعنی غور کریں. اسی طریقے سے ایران بھی اپنے جو ملائیت ہے, جو تنگ نظر, جو اس نے آمرانہ نظام قائم کر رکھا ہے اس پر وہ غور کرے, اور ایک پڑوسی ممالک کے جو تعلقات ہونے چاہیے خارجہ امور میں ان کی طرف بڑھ کر اس خطے کو جو ہے نا پرامن حل کی طرف لے جایا جائے, نہ کہ کسی جنگ میں دھکیلا جائے. ٹھیک ہے وارث صاحب, آپ کو پوائنٹ ہے. کہ رضا صاحب آپ کے پاس آنا چاہوں گا کہ پاکستان کی سلامتی اور خود مختاری پر کوئی سمجھوتا نہیں ہونا چاہیے بالکل بھی, اور جو آج سٹینڈ لیا گیا ہے پاکستان کی طرف سے, آپ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے جو وزارت خارجہ کی طرف سے آج سٹینڈ لیا گیا ہے؟ دیکھیں, وزارت خارجہ کی طرف سے جو بیانات دیے گئے وہ اپنی جگہ ان کا ایس او پی ہے اور وہ بہتر سمجھتے ہیں کہ انہیں کیا کہنا چاہیے, لیکن بحیثیت پاکستانی ہم اس بات پر بہت زیادہ بے چین ہیں اور بہت زیادہ غصہ ہیں کہ ہماری ٹیریٹوریل جورسڈکشن کو وائلیٹ کیا گیا ہے. ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ میں آپ کے گھر میں گھس کے کسی کو, اگر بے شک مجھے آپ کے کسی مہمان سے شکایت ہو یا آپ کے گھر میں کام کرنے کوئی آیا اس سے شکایت ہو, آپ کے گھر میں گھس کے مار سکتا ہوں؟ اس کو نہیں مار سکتا. آپ سے رابطہ کروں گا, آپ میرے پڑوسی ہیں, میں آپ کی عزت کرتا ہوں اور میں آپ سے یعنی رابطہ کر کے آپ کو بتاؤں گا کہ جی آپ کے گھر میں جو مالی کام کرنے آیا ہے یہ میرے گھر سے پودے چوری کر رہا ہے, آپ برائے مہربانی اس کے خلاف یا تو اسے میرے حوالے کریں یا اس کے خلاف کارروائی کریں. لیکن اگر میں آپ کے گھر میں گھس کے آپ کے مالی کے اوپر حملہ کر دوں گا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس مالی کے ساتھ میرا معاملہ چاہے جو بھی ہو, میں نے آپ کی عزت کا خیال نہیں رکھا, میں نے آپ کی جو ریسپیکٹ ہے اس کا میں نے خیال نہیں رکھا. رضا صاحب, ایران کے ساتھ بہت اچھے تعلقات چل رہے ہیں, ہماری جو بحری مشقیں ہیں وہ بھی ایک ساتھ کام کر رہی ہیں, اور حال ہی میں بڑی اہم ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں ہمارے وزیر اعظم صاحب کی بھی, اور بھی ملاقاتیں طے تھی جو کہ مؤخر کر دی گئی ہیں اب. ہاں, لیکن دیکھیں فراز صاحب, اچھے تعلقات میں نا میزائل حملے نہیں ہوتے. میزائل حملہ اور اچھے تعلقات یہ دو چیزیں ایک ساتھ نہیں چل سکتی. اگر دیکھیں, مجھے زیادہ میں اس پہ نہیں بات کرنا چاہتا, لیکن جیسے وارث صاحب نے اشارہ کیا کہ اس وقت اس ریجن میں جو کنفلکٹ ہے, یعنی آپ فلسطین سے لے کے, اور اب پاکستان کو بھی اس میں زبردستی گھسیٹنے کی کوشش ہو رہی ہے, تو فلسطین سے لے کے پورے مڈل ایسٹ کے اندر جو اس وقت جنگ کا ماحول ہے, اس جنگ کے ماحول میں پاکستان کو گھسیٹنے کی ایک کوارڈینیٹڈ ایفرٹ بھی ہو سکتی ہے. یہ میں اس کو کوئی آئسولیٹڈ کارروائی نہیں سمجھتا. یہ کوئی لمبا کام ہے. یہ پاکستان کو کسی ایسی جنگ میں گھسیٹنے کی کاوش نظر آتی ہے کہ جس کا حصہ پاکستان نہیں بننا چاہتا, اور ہمارے اوپر کوئی جنگ مسلط کوئی کر دے تو ہم اتنے بے اختیار بھی نہیں ہونا چاہیے ہمیں, اور اتنا ناسمجھ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ ہم کسی کے مسلط کردہ طریقے کے اندر جو ہے اپنے آپ کو کمٹ کر لیں یا اس کے ساتھ انگیج ہو جائیں. لیکن بحیثیت پاکستانی انتہائی شرمناک ہے, انتہائی قابل مذمت ہے, اور سخت ترین اس کی مذمت ہونی چاہیے. اور ریاست پاکستان کی طرف دیکھ رہے ہیں پاکستان کے عوام کہ ریاست پاکستان اس معاملے میں کیا موقف اختیار کرتی ہے اور پاکستان کے عوام کی بے چینی کو کس طرح سے دور کرتی ہے. اس کو ہم سب ایک ہو کر دیکھ رہے ہیں, ہمارے درمیان کوئی ڈیویژن نہیں ہے اس کو لے کر. ٹھیک ہے رضا صاحب. سفینہ, آپ کے پاس آؤں گا کہ ایران جو ہے وہ انہوں نے مظلوم فلسطینیوں کی مدد کا دعویٰ کیا ہے, لیکن انہوں نے جو اسرائیل ہے اس پر حملہ نہیں کیا, اور آج اپنا جو دوست ملک ہے, اسلامک ملک ہے, اس پر حملہ کر دیا ہے. کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟
کے اوپر بزدلانہ کارروائی کی ہے میں اس کی سخت الفاظ میں مذمت کرتی ہوں. آپ یہ تمام باتیں کرنے سے پہلے یہ ضرور دیکھیے گا کہ 3 دن قبل جو ہے وہ بھارتی جو ایک ڈیلیگیشن ہے وہ پہنچتا ہے ایران اور اس کے بعد یہ کارروائی ہوتی ہے پاکستان کے اوپر. اب آپ یہ کہہ دیں کہ جی پاکستان کو کسی انٹرنیشنل جنگ میں ملوث کرنے کا بھڑکایا جا رہا ہے, تو میں مان لیتی کہ اگر ایران کہتا ہے کہ ہم نے ایسی کوئی کارروائی نہیں کی, پتہ نہیں یہ مسائل کہاں سے آیا اور پاکستان کی سرزمین پر ہو گیا, اس میں ہماری سرزمین یوز نہیں ہوئی, تو میں مانتی کہ ہمیں بھی احتشام مستشل نہیں ہونا چاہیے, ہمیں بھی تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے, ہمیں بھی مفاہمت دکھانی چاہیے. وہ باقاعدہ اس چیز کو اون کر رہے ہیں, وہ باقاعدہ اس چیز کو انڈورس کر رہے ہیں, وہ باقاعدہ اس چیز کو اپنے ٹی وی پر دوبارہ دہرا رہے ہیں کہ ہم دوبارہ پاکستان پر حملہ کریں گے. اور اگر ایسی سچویشن میں ایران جیسا ملک, چاہے وہ فلسطین کو سپورٹ کر رہا ہو یا جس کو مرضی سپورٹ کر رہا ہو, لیکن اس کو یہ کسی نے سرٹیفکیٹ نہیں دے دیا کہ وہ دندناتا پھرے, جہاں چاہے وہ کارروائی کرتا پھرے, اور پاکستانی صرف اس لیے کہ مفاہمت کھیلنی ہے, ہم نے کوئی جواب نہیں دینا. بزدلانہ کارروائی کی ہے ایران نے, اس کا منہ توڑ جواب ملنا چاہیے. آپ یہ ورڈ مارک کر لیں میرے, آج پاکستان خاموش رہے گا تو کل بھارت پاکستان پر حملہ کرے گا. پھر بھارت اکیلا نہیں ہوگا پاکستان پر حملہ کرنے والا, افغانستان مل کے حملہ کرے گا, ایران پاکستان پر مل کر حملہ کرے گا. تو آپ کو تب بھی تو اپنی اسٹرینتھ شو کرنے کے لیے واپس جواب دینا پڑے گا, یا تب بھی آپ کہیں گے نہیں ہمیں جان بوجھ کے کسی انٹرنیشنل کانسپریسی تھیوری کا حصہ بنایا جا رہا ہے, ہمیں اپنے آپ کو ریسٹرین کرنا ہے. ایسا کچھ نہیں ہونے جا رہا. آپ لوگوں کے خلاف پلاننگ پتہ نہیں کب سے چل رہی ہے, انہوں نے پاکستان پر حملہ کرنا ہی کرنا ہے. یا تو نا کہ غلطی سے میزائل گر گیا تو ہم کہیں واقعی یہ کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے, ہو جاتا ہے میزائل کے ایکسپیریمنٹ ہو رہے ہوں, رائٹ لیفٹ ہو سکتا ہے, اپولوجیٹک ایٹیٹیوڈ ہو, لیکن وہ اس چیز کو انڈورس کر رہے ہیں, وہ اس چیز پہ پراؤڈ لے رہے ہیں کہ ہم نے پاکستان کے سرزمین کے اوپر حملہ کیا, ہم دوبارہ کریں گے. تو پاکستان بھی پورا حق رکھتا ہے واپس جواب دینے کا. فلسطین اور اسرائیل میں کیا ہو رہا ہے, وہاں پہ بھی تو یہی تھا کہ انہوں نے بریچ کی, ہماری باؤنڈری کو بریچ کیا فلسطین کے لوگوں نے, چند گروہ نے, انہوں نے پورے ملک پر حملہ کر دیا, اور پاکستان صرف یہی گاتا رہے نہیں ہمیں مصلحت دیکھنی ہے, ہمیں اپنے ہمسایوں سے اچھے حقوق رکھنے ہیں. ہیلو, ویک اپ کال ہے آپ لوگوں کے لیے. جو قومیں اپنی غیرت کا سودا کرتی ہیں, جو قومیں اپنے اوپر ہوئے حملے کا جواب نہیں دے سکتی, تو پھر پاکستان کو یہ سپر پاور, ایٹمی پاور بولنے کا کوئی اختیار نہیں. وڈرا کریں, مفاہمتی پالیسی اپنائیں, جیسے بہت سارے ملکوں نے کی ہوئی ہے, پھر وہ ان کا انجام سب کے سامنے ہے. تو پھر یہ ایٹمی بم شم رکھنے کا تو کوئی فائدہ نہیں ہے. میں ایک بات ایڈ کر دوں, کرنا فیصلہ ہماری پاکستان کی پاک افواج نے اور پاک فورسز نے, لیکن یہ میرے سینٹیمنٹ. ٹھیک ہے رضا صاحب, آپ کے پاس آؤں گا. یہ جو حملہ اس وقت کیا گیا جب پاکستان جو ہے وہ اسٹیبلٹی کی طرف بڑھ رہا ہے, الیکشن 2024 کی طرف بڑھ رہا ہے, ملک کی بہتری کے لیے کام کر رہا ہے, تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو حملہ ہے الیکشنز پر بھی اثر انداز ہو سکتا ہے؟ کیونکہ پہلے بھی سیکیورٹی خدشات کو وجہ بنا کر سینٹ میں بھی قرارداد پیش کی گئی اور آوازیں بھی آ رہی ہیں کافی جگہوں سے. دیکھیں, آج جو ٹویٹر پہ ٹرینڈ چل رہے ہیں یا سوشل میڈیا کے اوپر جو آج ڈسکشن ہو رہا ہے, اس کے اندر ایک تو غم و غصہ ہے جو سب کا ہے اور وہ بجا ہے, اس میں تو کوئی کسی کی دو رائے نہیں ہے, کوئی بھی انڈورس نہیں کر سکتا اور کوئی بھی اس بات کو اچھا عمل قرار نہیں دے سکتا. لیکن کنسپیریسی تھیوری دو طرح کی چل رہی ہے. ایک انٹرنل ڈومیسٹک کنسپیریسی تھیوری میں نمبر 1 کنسپیریسی تھیوری یہ ہے کہ جناب یہ کوئی بندوبست کیا جا رہا ہے الیکشن کو پوسٹ پون کرنے کا, تو یہ ایک تو کانسپیریسی تھیوری یہ ڈسکس ہو رہی ہے. دوسری کانسپیریسی تھیوری جو ڈسکس ہو رہی ہے وہ یہ ہو رہی ہے کہ یہ ریجنل وار کی ایک تیاری ہے, اور ایک ایسی ریجنل وار کے جس کے اندر فلسطین سے لے کے پاکستان تک تمام ملک جو ہیں وہ آپس میں برسر پیکار ہو جائیں, ایک دوسرے پر حملے کر دیں اور ایک دوسرے کو تباہ و برباد کر دیں. اسلحہ کسی اور کا بکے گا, ٹھیک ہے جی, تیل کی قیمتیں اوپر چلی جائیں گی, اسلحہ کسی اور کا بکے گا, فائدہ کسی اور کا ہو جائے گا. ایک جنگ جو یوکرین اور روس کے درمیان چل رہی ہے اور جو اب بوجھ بن چکی ہے اور بار بن چکی ہے اور عذاب بن چکی ہے اور گلے کی گھنٹی بن چکی ہے سپر طاقتوں کی, تو اس سے جان بھی تو چھڑانی ہے. تو اس سے جان چھڑانے کے لیے کسی اور جگہ پہ آپ کو بازار لگانا پڑے گا جنگ کے ماحول کا. تو یہ دوسری کانسپیریسی تھیوری ہے جو ڈسکس ہو رہی ہے. لیکن پاکستان کے عوام کا اس وقت جو رد عمل ہے وہ قابل فہم ہے. اگر وہ ناراض ہیں, اگر وہ دکھی ہیں, اگر وہ غصہ ہیں, تو کوئی بات نہیں, یہ ان کا حق ہے. اور ان کو اگر سوشل میڈیا کے اوپر وہ کیمپین چلا رہے ہیں تو ان کو چلانے دیں کیمپین. میں نہیں روکوں گا آج کسی کو کیمپین چلانے سے, نہ ہی میں کسی کی کیمپین کو تنقید کروں گا. ہاں, یہ ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اپنے
تمام آپشنز کو مد نظر رکھ کے اپنے لاہے عمل کا انتخاب کرے. ریاست پاکستان کا جو بھی لاہے عمل ہوگا پاکستان کے 25 کروڑ عوام اس کے پیچھے کھڑے ہوں گے اور اس کو سپورٹ کریں گے چاہے وہ جو بھی فیصلہ کریں. ٹھیک ہے وارث صاحب، یہ جو حملہ ہوا ہے اس کے بعد پھر آج کوئٹہ میں بھی ایک دھماکہ ہوا ہے، تو صورتحال جو ہے وہ کشیدگی کی طرف بڑھ رہی ہے، مطلب حالات جو ہیں وہ کافی خراب ہوتے جا رہے ہیں، تو کیا الیکشن پر کوئی اثر انداز ہو سکتا ہے یہ سب کچھ؟ دیکھیے الیکشن پر یہ اثر انداز ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا ہے، یہ تو قبل از وقت ہے یہ بات، اور میں نہیں سمجھتا کہ الیکشن پر یہ کوئی اثر انداز ہو سکتا ہے. اب بات یہ ہے کہ دیکھیے یہ جو کنسپائریسی تھیوریز ہیں نا، ان کو ڈگنگ ضرور کرنا چاہیے، ہمیں ڈگ کرنا چاہیے، ہمیں اس کی تحقیقات کرنی چاہیے. اور میں اس بنیاد پر یہ بات کہہ رہا ہوں کہ دنیا کا سب سے پہلا ملک جو پاکستان کو تسلیم کرنے والا تھا وہ ایران تھا. دنیا کا سب سے پہلا ملک جس نے تسلیم کیا تھا پاکستان کو آفیشلی وہ ایران تھا. تو وہ ایران جس نے سب سے پہلے پاکستان کو تسلیم کیا، اس میں یہ جو فاصلے جو ہے قربتوں کے بجائے یہ جو فاصلے بڑے ہیں، اس کی وجوہات میں ہمیں جانا چاہیے کہ یہ وجوہات کیا ہیں. کیا یعنی ہم درست نہیں سمجھ رہے ایران کے تمام معاملات کو یا خارجہ پالیسی کو، یا درست انداز سے نہیں دیکھ رہے، اور ہم ابھی تک خواب غفلت میں پڑھ کر اور اپنے آپ کو جو ہے نا اپنی سمت کو درست نہیں کر رہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ حملے قابل مذمت ہی نہیں بلکہ قابل نفرت ہیں. اور قابل نفرت اس وجہ سے کہ جنگ کی کسی بھی صورت، جس کے میں نے پہلے بھی کہا کہ جنگ کی کوئی بھی صورت ہو، ہم اس کو کسی طور بھی انڈورس نہیں کر سکتے، چاہے وہ کہیں سے بھی ہو. لہٰذا بائیلیٹرل ریلیشن کا تقاضا ہی ہوتا ہے یعنی خارجہ امور میں کہ آپ کے جذبات یقیناً بالکل، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانی قوم کے جذبات بالکل درست ہیں، اور ایسے ہی ایک محب وطن قوم کے افراد کے جذبات ہونے بھی چاہیے. لیکن حکومتوں کا یہ فرض ہوتا ہے کہ بائیلیٹرل ریلیشن کو اور عوام کو مطمئن کرنے کے لیے وہ ایسی خارجہ پالیسی اور ایسے خارجہ امور اور ایسے سفارتکاری کریں جس سے جو ہے نا چیزیں جو ہے نا بگڑنے کے بجائے سنبھلنے کی طرف جائیں. ٹھیک ہے سفینہ، آپ کے پاس آؤں گا کہ آئی جی پنجاب صاحب نے بھی آج ایک میڈیا ٹاک کی اور کہا ہے کہ 93 کے قریب جو سیاستدان ہیں ان کو تھریٹس ملی ہیں، اور اس کے بعد پھر کوئٹہ میں بھی آج ایک دھماکہ ہوا ہے، اور جو ایران کی طرف سے جو حملہ کیا گیا ہے، اس سب کو اگر مد نظر رکھیں تو کیا الیکشن پر کوئی یہ اثر انداز ہو سکتے ہیں یہ سارے معاملات جو ہو رہے ہیں؟ ہمارے پاکستان میں بہت آسان ہو گیا ہر چیز پہ شک کرنا، ہر چیز پہ شک کرنا. آپ مجھے یہ کہنے پہ مجبور کر رہے ہیں کہ میں آپ لوگوں کی بات، آپ لوگوں کی تھیوری سن کے یہ کہہ دوں ایران نے ہماری پاک فورسز کو کوآپریٹ کیا ہے پاکستان پر میزائل مار کر کہ جی آپ کی پاکستان میں الیکشن رکوانا چاہتے ہیں تو ہم آپ کی اس میں مدد کر دیتے ہیں. اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں تو پھر تو سبحان اللہ، پھر تو بہت اچھی تھیوری ہے. نہیں ہم نہیں کہہ رہے، یہ تو ادارے بھی تو کہہ رہے ہیں نا، ہم تو نہیں کہہ رہے. نہیں، میں صرف یہ کہہ رہی ہوں، یہ جو کانسپریسی تھیوریز کی بات کر رہی ہوں کہ جو ہم ڈسکشن میں لا رہے ہیں کہ جی پاکستان کے اندر الیکشن رکوانے کے لیے کیا پاکستان کے الیکشن سے کوئی سونے کی کھاد نکل رہی ہے. پاکستان کے اندر تو پہلے ہی الیکشن ڈیلے ہو چکے ہیں میرے بھائی، لاسٹ ایئر الیکشن ہونے تھے. آپ کی سپریم کورٹ وہ الیکشن نہیں کروا سکی، آپ کا الیکشن کمیشن وہ الیکشن کروانے میں میزریبلی فیل رہا. تو جو تب اگر فیل ہوا تھا تو پاکستان میں کچھ نہیں، کوئی قیامت نہیں آ گئی تھی. تب آپ کی 16 مہینے کی حکومت چلتی رہی، خوب مزے کیے، خوب آپ نے پروٹوکولز انجوائے کیے، خوب جھنڈے والی گاڑیوں میں پوری دنیا میں پھرتے رہے آپ. تب پاکستان کے اندر الیکشن اور جمہوریت آپ کو خطرے میں نظر نہیں آئی. اب اگر جینوئنلی پاکستان کے اوپر دہشت گردی کا حملہ ہے اور دشمن آپ کے اوپر وار کر رہا ہے، اور آپ یہ کلو پیش کر دیں جی ہماری ٹاسک فورسز نا پاکستان کے اندر نا الیکشن کو رکوانے کے لیے پاکستانیوں کے اوپر حملے کروا رہی ہیں، وہ بھی کس سے؟ ایران سے. اور ایران ہماری مدد کر رہا ہے پاکستان پر حملہ کرنے کے لیے. پاکستان میں الیکشن ڈیلے کروانے کے لیے آپ کے سینٹ کی 3 عدد جمع ہوئی قرارداد کافی ہے. فراز صاحب، پاکستان کے اندر الیکشن ڈیلے کروانے کے لیے ایک آرڈر چاہیے. آپ کا صدر یہ سائن کرے گا اور کوئی دنیا کی طاقت پاکستان میں الیکشن نہیں کروا سکتی، نہ الیکشن کمیشن، نہ چیف جسٹس، نہ آرمی چیف.
तो रुक गए। तो इसके लिए आप कहना मुझे चाह रहे हैं कि मैं ये मान लूं कि जो दुश्मन है वो पाकिस्तान पर बुज़दिल हमला कर रहा है, उसको मैं नथी कर दूं पाकिस्तान के इलेक्शंस के साथ, तो मैं इस चीज पे बिलीव नहीं करती। पाकिस्तान के इदारे अगर कह रहे हैं कि पाकिस्तान के सियासतदानों को थ्रेट्स हैं तो होंगे। पास्ट में भी मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद हुई है, माजी में भी बहुत सारे हमारे जनरल परवेज मुशर्रफ पे कातलाना हमले हुए हैं और लीडर्स पे भी हमले हुए हैं। तो हम ऑल ऑफ अ सडन ना हम शक व शुबहात, हर चीज को शक की नजर से देखना, इस चीज को बंद कर दे। पाकिस्तान के ऊपर जेन्युइनली इस वक्त जो है दहशतगर्दी फेस हो रहा है, पाकिस्तान के ऊपर वाकई इस वक्त सीरियस जो है ईरान ने हमला किया है। हम लोग इलेक्शन ढूंढ रहे हैं कि इलेक्शन डिले करने के लिए एक भोंडी कोशिश की है। मैं तो ये मंतिक सुन के ही परेशान हूँ ऑनेस्टली। ठीक है रजा साहब, आपके पास आऊँगा कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो अंदरूनी इख्तलाफात हैं वो दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। आज हामिद खान ने बानी पीटीआई से मुलाकात की, उसके बाद फिर आके उन्होंने एक नोटिफिकेशन जारी किया जिसमें कहा गया कि शेर अफजल मरवत साहब को सिंध में जो इंतखाबी मुहिम चला रहे हैं उसको मुअत्तल करने का हुक्म दिया और इस्लामाबाद में उनको पेश होने का हुक्म दिया है। तो क्या आप समझते हैं कि इस सूरत में जिस वक्त पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ टूट फूट का शिकार है और मुश्किलात का सामना है, और इस वक्त भी पार्टी के अंदर कुछ साजिशें जो हैं वो ज़ोर पकड़ चुकी हैं, कुछ जो इख्तलाफात हैं वो ज़ोर पकड़ चुके हैं? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इस वक्त जो भी सूरत हाल हो रही है उसकी जो सबसे बड़ी वजह है वो ये है कि उसके जो बानी साहब हैं वो जेल में बंद हैं और उनको मुकदमात का सामना है। दूसरे दर्जे की और तीसरे दर्जे की जो उनकी क़यादत है वो भी आगे पीछे है। इस वक्त बज़ाहिर लीड वो लोग कर रहे हैं जिनकी तहरीक इंसाफ में शमूलियत ही पिछले चंद हफ्तों या महीनों के दौरान हुई, ज़्यादातर, सारे नहीं ज़्यादातर। ऐसे में अफजल मरवत साहब जो कि एक मशहूर टॉक शो में होने वाले फिसाद, दंगल और गालम गलोच के बाद, मारपीट के बाद वो अवामी सतह के लीडर बन गए। उन्होंने कराची में बिलावल हाउस के बाहर एक रैली निकाली तहरीक इंसाफ की हिमायत में। चलिए कोई बात नहीं, बहुत अच्छा काम किया आपने सियासी, लेकिन आप बिलावल हाउस के सामने जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी में जो आप रैली निकाल रहे हैं उसमें किस किस्म के लोगों को आपने वहां पर इकट्ठा किया है, मैं ज्यादा तफसील में नहीं जा सकता, हसास नौयत की बात है, लेकिन वो देखिए आप जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी में वोट लेना चाहते हैं ना, उस कॉन्स्टिट्यूएंसी से मैच करते हुए लोगों के दरमियान उठते बैठते हैं आप। आपको अगर बहुत पढ़े लिखे, शरीफ और कारोबारी टाइप के लोगों से वोट लेना है तो आप उनके दरमियान ऐसे लोगों को लेके नहीं जाते कि जिन्होंने कुल्हाड़ियां उठाई हुई होती हैं, बंदूकें उठाई हुई होती हैं, उनको लेके आप जलसा नहीं करते, वरना लोग ये कहते हैं अरे भाई ये तो कोई खतरनाक लोग आ गए, हम तो इन्हें वोट नहीं देंगे। तो वो कॉन्स्टिट्यूएंसी कराची की एलीट कॉन्स्टिट्यूएंसी है, उसके अंदर वो, मुझे कहना नहीं चाहिए लेकिन उसके अंदर वो ऐसे मजदूर टाइप लोगों को लेके चले गए रैली निकालने के लिए कि जिनको देखकर वहां के अहले इलाका अनकंफर्टेबल हो गए कि भाई ये अगर ये इस किस्म के लोग हैं तो इनको हम क्यों वोट दे के कामयाब बनाएं, अगर इनका नुमाइंदा यहाँ से मुंतखब हो गया तो हमारी गलियों में तो इस किस्म के लोग रोजाना दंदनाते फिरेंगे। ये मैं आपको कराची में ऑन ग्राउंड फीडबैक दे रहा हूँ, ये मेरी ये जाती तज्जिया नहीं है। मतलब के मजदूर टाइप के लोग थे भाई, मतलब देखे ना, वो कॉन्स्टिट्यूएंसी टॉप ऑफ द, मतलब अमीर तरीन इलाका है वो शहर कराची का, जहां पर बहुत पैसे वाले लोग रहते हैं, और पैसे वाले लोग जो है उनका एक मिजाज होता है, वो थोड़ा लिए दिए रहते हैं, धूड़ से, मतलब भीड़ भाड़ से दूर रहते हैं, जरा साफ सुथरे माहौल में रहना पसंद करते हैं। इलीट क्लास, यस। अब इलीट क्लास के बीच में आप मजदूरों की रैली लेके चले गए और वो अपने स्टाइल में उन्होंने वहां पर नारेबाजी, पश्तो में नारेबाजी कर दी उन्होंने जाके उस इलाके के अंदर के जहां उन बेचारों का वोट बैंक नहीं है। तो ये तो उल्टा हिसाब हो गया, वहां के लोग घबरा गए और उन्होंने पीटीआई से शिकायत की, वहां के शहरियों ने पीटीआई से शिकायत की कि भाई ये शेर अफजल मरवत कैसा आदमी है, ये किस किस्म के लोगों की रैली निकाल के लेके आ गया हमारे गली मोहल्लों के अंदर, बराए मेहरबानी इसको चेक करें आप। तो उनकी शिकायत के ऊपर शेर अफजल मरवत साहब से जो बासपुरस हुई है वो डिफेंस क्लिफ्टन कराची के शहरियों और पीटीआई के हामियों की शिकायत पर हुई है। तो इससे आप अंदाजा लगाइए कि एक पॉलिटिकल पार्टी अपने पांव में गोली मार रही है अपनी, यानी जिस जगह से आपको जिस किस्म का वोटर से वोट लेना होता है आप वैसा आदमी लेके जाते हैं। आपको किसी जगह कारोबारी आदमी से वोट लेना होता है ना, तो आप मोतबर कारोबारी लोगों को अपने साथ लेके जाते हैं। आपको कहीं से अगर कोई तालीम से जुड़े लोगों से बात करनी होती है तो आप अपने दरमियान जो प्रोफेसर टाइप लोग होते हैं उनको लेके जाते हैं। अल्लाह माफ करे, आप कसाई लेके चले जाएं प्रोफेसरों की बस्ती में और जाके वोट मांगे।
तो क्या होगा? देखिए रैली में तो कोई भी शामिल हो सकता है ना, कसाई हो या भी कोई प्रोफेसर हो। ये ऑन ग्राउंड शिकायत आई है, ये हल्के के लोगों ने खौफजदा होकर पीटीआई की क़यादत से राब्ता किया और उन्हें कहा कि भाई ये क्या हो रहा है, ये किस किस्म के लोग घूम रहे हैं पीटीआई का झंडा उठा के, हम ऐसे लोगों से अपने आप को रिलेट नहीं कर सकते। ये देखिए तबकाती तफरीक एक हकीकत है, आपको अच्छी लगे या बुरी लगे, हम मीडिया पे उसको डिस्कस करें या ना करें, लेकिन दुनिया में तबकाती तफरीक एग्जिस्ट करती है और उसके बरक्स अगर कोई काम किया जाता है तो उसकी कबूलियत नहीं होती। ये बात बड़ी सादा सी बात है। वारिस साहब एक इंटेलेक्चुअल आदमी है, अब वारिस साहब के घर पे अगर कन्विंसिंग करने के लिए कोई ऐसी जमात जाती है और वो अपने साथ कोई फाइटर किस्म के लोग लेके चली जाती है जो वहां पर गालम गलोच का तूफान लेके चले जाएं, तो वारिस साहब तो दरवाजा नहीं खोलेंगे, बात भी नहीं करना पसंद करेंगे उनके साथ। वो तो ऐसे आदमी से ही बात करेंगे ना कि जिसके साथ उनकी वेवलेंथ मैच होती हो, इंटेलेक्चुअल कंपैटिबिलिटी मतलब साफियों को लेके जाना चाहिए वारिस साहब के साथ। सॉरी, मतलब साफियों को लेके जाना चाहिए वारिस साहब के पास। हाँ, मतलब पढ़े लिखे समझदार इंटेलेक्चुअल टाइप के लोगों को, सफीना खान साहिबा जैसे मोजिज लोगों को लेके जाना चाहिए वारिस साहब के पास। ठीक है ना वारिस साहब, आप क्या कहेंगे? जैसे लोग लेकर गए थे उससे काम नहीं बनेगा। ठीक है वारिस साहब, आप क्या कहेंगे? वाकई एलीट क्लास इससे मुतासर होती है? मजदूरों को साथ ले जाएं, कसाईयों को साथ ले जाएं? नहीं, वो जो जिस नफ्सियात की रजा साहब बात कर रहे हैं ना, वो ये नफ्सियात है कि एलीट क्लास अपने आप को इस समाज से अलग थलग और अपने आप को जो है ना एक खास डिग्री पर रखती है, ठीक है ना। और वो ये समझती है कि बाकी तमाम तबकात, उसके अलावा तमाम तबकात जो है ना वो इंतहाई, यानी जिसको मैंने कहना नहीं चाहिए, लफ्ज में मैं इस्तेमाल करना नहीं चाह रहा हूँ, यानी इंतहाई पसमानदा हैं या गरीब हैं या कम पढ़े लिखे हैं या उनके हुलिये वो नहीं है जो कि उनको पसंद आने चाहिए। तो उनका एक खास मिजाज होता है जो वो समाज से अपने ताल्लुक को एक दायरे में रखते हैं। उस हवाले से जो रजा साहब ने बात की, तो ये बात ठीक है कि गो के ये बात हम और आप मानते नहीं है और हमें और आपको ये बात मानना भी नहीं चाहिए। तबकाती जो जद्दोजहद का जो उनसर है वो समाज में होना चाहिए और गैर तबकाती समाज होना चाहिए। हम तो, मैं तो बीइंग ए कम्युनिस्ट आज से नहीं, मैं तो 50 बरस से कह रहा हूँ कि गैर तबकाती समाज के लिए हम जद्दोजहद कर रहे हैं। तो नजरियाती पार्टियां तो अब रही नहीं है पाकिस्तान में, कोई भी नजरियाती पार्टी नहीं है। अगर कोई ये कहता है कि वो नजरियाती पार्टी है तो वो भी एक धोखा है। ये नजरियात के नाम पर, नजरियात के लफ्ज के नाम पर जो है ना खिलवाड़ कर रहे हैं लोगों से। पाकिस्तान में कोई पॉलिटिकल पार्टी ऐसी नहीं है जो कि अपने आप को नजरियाती कहलवा सके। तो लिहाजा नजरियाती अगर पार्टी जाती है और वो अपने गैर तबकाती समाज के हवाले से जद्दोजहद करती है तो मुझे ये समझ में आता है जो शेर अफजल मलिक ने किया। लेकिन वो पार्टी जो कि खुद एलीट क्लास की पार्टी है, वो एलीट क्लास के इलाकों में जाकर इस किस्म के मामलात करेगी, तो मेरा ख्याल है कि जिस तरीके कहते हैं ना, जैसा देश वैसा भेष, एक मिसाल दी जाती है कि जैसा देश वैसा भेष। तो मेरा ख्याल है कि अभी हमारा समाज, यकीनन अफसोसनाक पहलू है कि अभी हमारा समाज इर्तिकाई अमल में है, हमारा समाज उस नहज पर नहीं पहुंचा जहां गैर तबकाती हो जाए। तो मेरा ख्याल है कि इन चीजों को पॉलिटिकल पार्टी जो भी है हमारे यहाँ की, उनको मद्देनजर जरूर रखना चाहिए, उनके रहनुमाओं को ये बात अपने जहन में रखनी जरूर चाहिए। ठीक है वारिस साहब, यहाँ पर नाजरीन वक्त हुआ है एक छोटे से ब्रेक का, और मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक इन वी टॉक। सफीना, आपके पास आना चाहूँगा कि जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदरूनी इख्तलाफात बढ़ चुके हैं, आज मरवत साहब को इंतखाबी मुहिम से भी रोक दिया गया है, तो क्या मतलब कि क्या पोजीशन है इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की? अंदर इनकी जो साजिशें हैं वो ज़ोर पकड़ रही हैं, इख्तलाफात भी बढ़ रहे हैं, कैसे कंपेन कैसे करेंगे ये? इनको तो अब मेहनत जो है वो दुगनी करनी चाहिए और ये आपस में ही इनके इख्तलाफात ख़त्म नहीं हो रहे। अगर मैं इस वक्त पीटीआई का हिस्सा होती, मैं एग्जांपल दे रही हूँ, ऑल्दो आई एम नॉट, अगर मैं स्ट्रेटजी बना रही होती तो कोई भी शख्स, चाहे वो मरवत है, टरवत है, कोई भी है, अगर उसके लिए आवाम बाहर निकल रही है तो मेरे लिए तो ब्लेसिंग फॉर डिस्गाइज होगी। मैं कहूंगी यार तू मेरे हल्के में भी आ जाओ, कुछ लोग निकल आएंगे यार, रौनक मेला लग जाएगा, लोग बाहर निकल लग जाएंगे, इलेक्शन मोमेंटम बन जाएगा, मेरी कंपेन हो जाएगी। बजाय इससे कि वो बेचारे को अप्रिशिएट करें, उसको टारगेट किया जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से ही, क्योंकि जो लोग अपने घर की, मैंने कहा ना कि मक्खी भी लेके बाहर नहीं निकल सकते,
وہ اس کو ٹارگٹ اس لیے کر رہے ہیں کہ ان کے ساتھ اگر وہ باہر نکلیں گے تو کوئی باہر ان کو سپورٹ کرنے والا نہیں ہوگا, لوگوں کو ان کے اندر وہ سکلز نہیں ہے کہ وہ لوگوں کو کنیکٹ کر پائیں اپنے ساتھ. تو پی ٹی آئی کو زیادہ سے زیادہ پہلے ہی ان کے پاس کچھ نہیں بچا, نہ پارٹی بچی نہ نشان بچا. اگر ایک مروت رہ گیا ہے جو لوگوں کو اکٹھا کر سکتا ہے تو اس کو میں کہتی ہوں اس کو احسان مند ہونا چاہیے کہ وہ اپنا حلقہ چھوڑ کے ہر کسی کی کمپین کرتا پھر رہا ہے. تو وہ آپ کے لیڈر کی غیر موجودگی میں لوگوں کو گیدر کرنے کے لیے کچھ تو اس کے اندر ہے اسپارک جو آپ کی آڈینس کو اکٹھی کر پا رہا ہے, تو اس کو تو انٹرٹین کرنا چاہیے. یہ پی ٹی آئی تحریک انصاف جو بھی کچھ کر رہی ہے بہت غلط اسٹریٹجی کر رہی ہے, یہ جیلسی کا شکار ہو رہی ہے پارٹی, اور اس میں ان کو باہر والے بھی بہت زیادہ انفلوئنس کر رہے ہیں. جیسے ابھی رضا صاحب نے بولا کہ جی ڈیفینس کے obviously کراچی ڈیفینس کے بڑے جو کرتا ہوں گے پیپلز پارٹی کے ہو سکتے ہیں, پی ایم ایل این کے ہو سکتے ہیں, انہوں نے وہ جو ابھی آج کل جمعہ 8 دن ہوئے جنہوں نے تحریک انصاف جوائن کیا, ان کو انفلوئنس کرنا بہت ایزی ہے. تو وہ ان کے کان میں بات ڈال دیتے ہیں, وہ سمجھتے ہیں ہمیں بڑا نقصان ہو جائے گا, فٹافٹ جو ہے قیادت تک یہ بات پہنچا دو. تو جو ایسے لوگ ہوتے ہیں ان کو انفلوئنس کرنا, ان کو مولڈ کرنا بڑا آسان ہوتا ہے. تو ان کو یہ نہیں سمجھ آ رہی ہوتی کیونکہ وہ اپنا خود نقصان کر رہے ہوتے ہیں. تو میرے خیال سے شیر افضل مروت کو زیادہ سے زیادہ باقی تحریک انصاف کے لوگوں کو بھی اکوموڈیٹ کرنا چاہیے. وہ بیچارہ اگر اس کے نام سے آ رہے ہیں لوگ تو جلس ہونے والی کیا بات ہے یار, ورنہ تو وہ نہ آئے تو تم لوگوں کا تو 2 لوگ بھی اکٹھے نہیں ہوں گے. ان کے علاوہ کوئی اور انتخابی مہم چلا بھی نہیں رہا. ویسے میں وہی تو کہہ رہی ہوں, کوئی اور ہے نکلے تو صحیح, ہمیں دکھائے تو صحیح کہ مروت کے علاوہ بھی لوگ نکل آتے ہیں, تو چلے ہم کہیں ہاں کی کہ مروت ہر جگہ پہ ٹانگ پھنسا رہا ہے. لیکن اگر وہ جا رہا ہے بیچارہ اپنی کمپین چھوڑ کے دوسروں کے لیے کمپین کر رہا ہے تو اس کا احسان مند ہوں. لیکن ویسے اس وقت لگ نہیں رہا کہ پاکستان تحریک انصاف, مجھے لگتا ہے کہ سوشل میڈیا پہ کمپین چلائے گی. ویسے تو کوئی پریکٹیکلی تو نظر نہیں. میں تو کب سے چیخ رہی ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف نے سوشل میڈیا پہ نہیں الیکشن جیتنے ہیں, گراؤنڈ پہ الیکشن جیتنے ہیں. تو وہ وہاں پر ورک آؤٹ کرنے کی ضرورت ہے ان کو. تو وہ اس کے لیے اگر مروت نکلتا ہے, لوگ جمع کرتے ہیں تو وہ اس کو ٹارگٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. پاکستان کے انفارمیشن سیکٹری اس کو ٹارگٹ کر دیتا ہے کہ یہ تو ہماری پارٹی کا ہی نہیں ہے, یہ کیوں آگے بول رہا ہے یہاں پر. ٹھیک ہے, تو یہ تو حال ہے. تو یہ لوگ سنسیئر نہیں ہے تحریک انصاف کے ساتھ اور عمران خان کے ساتھ. ٹھیک ہے رضا صاحب, آپ کے پاس آؤں گا کہ بلاول صاحب جو ہیں وہ آج کل کافی تنقید کر رہے ہیں نون لیگ پر, نواز شریف صاحب پر, اور انہوں نے آج بھی کہا ہے کہ چوتھی دفعہ ان کو وزیر اعظم نہیں بننے دیں گے کسی بھی صورت. اور زرداری صاحب نے بھی یہ کہا ہے کہ بلاول صاحب کو وزیر اعظم بنائیں گے. آج انہوں نے لاہور میں این 127 میں گفتگو کرتے ہوئے میڈیا سے کہا ہے کہ بلاول صاحب کو وزیر اعظم بنائیں گے. اور منظور وسان صاحب نے ایک پیشن گوئی کی, انہوں نے کہا ہے کہ اگلے وزیر اعظم جو ہیں وہ بلاول بھٹو زرداری ہوں گے. ان کی اکثر پیشن گوئیاں جو ہیں وہ درست ثابت ہو جاتی ہیں. ویسے آپ کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ جی, منظور وسان صاحب نے اپنے بارے میں یہ مشہور کیا ہوا ہے کہ ان کی پیش گوئیاں جو ہیں وہ درست ثابت ہو جاتی ہیں اور ان کے خواب جو ہیں وہ سچے ثابت ہو جاتے ہیں. تو یقیناً اس بات کو کافی لوگ ڈسکس کرتے ہیں, اور یہ ان کی خوبی ہے منظور وسان صاحب کی کہ انہوں نے اپنے آپ کو ایک نجومی کے طور پر, سیاستدان سے زیادہ ایک نجومی کے طور پر اپنے آپ کی اپنی شناخت بنا لی ہے انہوں نے. تو اس بات کو تو میں یقیناً انڈورس کروں گا کہ ایسا ہے, خبر یہی چلتی ہے. جہاں تک بلاول صاحب کا تعلق ہے, وہ اپنی کیمپین میں ان کے سامنے اس وقت نشانہ بنانے کے لیے وہ جماعت ہے ہی نہیں کہ جس کا اس وقت سب سے زیادہ عوام میں جس کا اثر و نفوذ ہو سکتا ہے. یعنی اب جبکہ تحریک انصاف کا بلہ انتخابی نشان ان کا کلیدی ہدف نہیں ہے, تو اب ان کی توپوں کا رخ مکمل طور پر نون لیگ کے خلاف ہی ہوتا ہوا نظر آتا ہے, اور نون لیگ ہی کو انہوں نے اپنا پنچ کرنا ہوگا اور اپنے وزن سے بڑھ کے پنچ کرنا ہوگا. تبھی وہ اپنے لوگوں کو یہ بات باور کرا سکیں گے کہ وہ ایک نیشنل لیول کے لیڈر ہیں اور وہ وزارت عظمیٰ کے امیدوار ہیں. بصورت دیگر اگر وہ یہ کام نہیں کرتے, اگر وہ نون لیگ پر حملے نہیں کرتے, تو پھر ان کی شناخت صرف ایک سندھ کی سطح کے پارٹی کے لیڈر کی حد تک محدود رہ جاتی ہے, اور اس بات کا ان کو خود شدت سے احساس ہے. اور یہی وہ احساس ہے جو ان کو مسلسل نون لیگ اور پنجاب اور دیگر جگہوں میں کیمپین کرنے اور تقریریں کرنے اور پوائنٹ آؤٹ کرنے کے لیے موٹیویشن فراہم کر رہا ہے. تو اگر اس کو ہم پولیٹیکل کیمپیننگ کی انالیسس کے طور پہ دیکھیں تو یہ ایک اچھی اسٹریٹجی ہے. اور یعنی پی ٹی آئی کا منظر عام سے ہٹ جانے کے بعد پیپلز پارٹی جو ہے وہ اگر نون لیگ کو ہدف تنقید نہیں بنائے گی تو پھر ان کے پاس اپنی کارکردگی بتانے کے لیے تو شاید کچھ اتنا نہیں ہے کہ جس کی بنیاد پہ وہ عوام سے ووٹ مانگ سکیں. 15 سال سے سندھ کی حکومت ان کے پاس ہے, اس کے بارے میں تو اگر ان سے 5 سوال بھی پوچھ لیے جائیں تو مشکلات کا ان کو سامنا ہو جاتا ہے. تو جب آپ کے پاس سوال کا جواب نہیں ہوتا
تو اچھی حکمت عملی ہوتی ہے کہ آپ سامنے والے پر الزام لگا دو یا سامنے والے سے سوال پوچھ لو، کیونکہ آپ کے پاس خود ان سوالات کا جواب نہیں ہوتا کہ جو آپ کی کارکردگی یا آپ کی ماضی کی جو کمٹمنٹس ہیں ان کے حوالے سے لوگوں کے ذہنوں میں ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے وارث صاحب، جیسے رضا صاحب نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف میدان میں نہیں ہے، الیکشن میں نہیں ہے، باقاعدہ طور پر باہر ہے، اور پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی دو بڑی جماعتیں ہیں جو اس وقت پاکستان میں مد مقابل ہوں گی، اور یہ صرف تنقید ہی ہے یا تنقید کی حد تک ہے یا پھر کوئی پریکٹیکلی بھی ہوگا، جیسے منظور وسان صاحب نے آج پیش گوئی کی ہے کہ وزیر اعظم بلاول صاحب ہوں گے، کیا کہتے ہیں آپ اس والے؟ ادا کر کے آپ کے سوال کی طرف یہ جو یہ بڑی اہم بات ہے کہ جناب ایک آدمی جو کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے وہ ایکٹیو ہے اور اس کی ایکٹیویٹی کو جو ہے اسی کی پارٹی کے رہنما یا موجودہ قیادت جو بھی ہے اس کو روکنا چاہتی ہے، تو بنیادی طور سے اس میں اب سوال بہت اہم بنتا ہے۔ بات یہ ہے کہ کیوں روکنا چاہتے ہیں؟ اب میں آپ کو اس کا جواب دے دوں، سن لیجیے گا میرے جواب۔ وہ جواب یہ ہے کہ پی ٹی آئی مسلسل یہ واویلا کر رہی ہے کہ ہمیں پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی اور ہم پر حملے کیے جا رہے ہیں، ہمیں روکا جا رہا ہے، ہمیں یہ کیا جا رہا ہے، ہمیں انتظامیہ روک رہی ہے۔ لیکن دوسری سمت جو ہے نا وہ شیر افضل جو ہے نا وہ دندناتا ہوا گھوم رہا ہے اور جہاں دل چاہ رہا ہے وہاں جا رہا ہے، تو اس سے ان کا وہ جو مظلومیت کا جو پروپیگنڈا ہے یا جو بیانیہ ہے وہ میرے خیال میں اس قیادت کا یا آج کل کے رہنماؤں کا کمزور پڑ رہا ہے، لہٰذا اس کمزور پڑنے والے بیانیے کو جو ہے نا یعنی بیلنس کرنے کے لیے یا ایز اٹ از رکھنے کے لیے وہ شیر افضل مربت کا راستہ روکنا چاہتے ہیں۔ ایک بات اب آج میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں بلاول کے سامنے جو ہے نا ان کی کوئی کارکردگی تو ہے نہیں، جیسے کہ رضا صاحب نے کہا، اور پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے 15 برس سے سندھ میں کوئی چیز ڈیلیور نام کی کوئی چیز کر نہیں سکی ہے، تو لہٰذا وہ جب دوسرا فریق جو کہ ان کا مد مقابل ہے یعنی نون لیگ جب میدان میں اترے گی یا اتر چکی ہے یا آہستہ آہستہ جب ایک ہوتا ہے نا جب مومنٹم بنے گا تو اس میں وہ دبا کر حملے کرے گی آپ کی کارکردگی پر، تو یہ پہلے سے اگ وٹھن کا مطلب یہ کہ پہلے سے رائی کا پہاڑ بنا دو، یعنی پہلے رائی آئی نہیں ہے اور اس کا پہاڑ بن گیا، تو رائی کا پہاڑ بننے کا وہ ہنر جو ہے نا وہ استعمال کر رہے ہیں کہ پہلے سے اتنا جو ہے نا نون لیگ کو جو ہے نا حملے کرو کہ ہماری کارکردگی کو یعنی پاکستان پیپلز پارٹی کی کارکردگی کو کوئی نہ پوچھے۔ ان کی کارکردگی پر اگر یہ رضا صاحب تو 5 سوال کہہ رہے ہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں 2 سوال بھی اگر آپ کر لیں تو ان کے پاس 2 سوالات کا جواب نہیں ہے، تو بات یہ ہے کہ یہ ایک اپنے طور سے وہ حکمت عملی کر رہے ہیں اور میں نہیں سمجھتا کہ ان کی یہ حکمت عملی آگے جا کر 10 سے 15 دن میں جو ہے نا بہت بری طریقے سے فلاپ ہوگی۔ یہ تھک چکے ہوں گے، میں پہلے بھی یہ کہہ چکا ہوں، یہ تھک چکے ہوں گے اور ان کی کمپین جو ہے نا وہ کافی کمزور ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے سفینہ، آپ کے پاس آؤں گا۔ اگر میں درست ہوں، آپ اکثر کہتی ہیں کہ جو میاں صاحب ہیں وہ ان کا وزیر اعظم بننا مشکل ہے الیکشن جیتنے کے باوجود بھی، تو اب تو مطلب بلاول صاحب بھی بڑے ایکٹیو نظر آ رہے ہیں، زرداری صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ بلاول کو وزیر اعظم بنایا جائے گا، اور پھر وسان صاحب جو ہیں انہوں نے بھی پیش گوئی کی ہے کہ وزیر اعظم جو ہیں وہ بلاول صاحب ہی ہوں گے، تو کیا کہیں گے آپ اس حوالے سے؟ کیا کوئی سرپرائز دے پائیں گے پاکستان مسلم لیگ نون کو؟ فرانس دیکھیں میں مسلم لیگ نون کو ہمیشہ لوزنگ اینڈ پہ دیکھ رہی ہوں اس الیکشن کے اندر، اور پیپلز پارٹی کو میں پھر گیننگ پوزیشن پہ اس لیے دیکھ رہی ہوں کہ اب پی ٹی آئی نہیں ہے۔ پی ٹی آئی اگر پاکستان کے اندر ہوتی تو ڈیفینیٹلی آنے والے سیٹ اپ میں بہت زیادہ پرابلم ہوتی۔ اگر وہ زبردستی فورسفلی اگر جیسے کہہ رہے ہیں میاں صاحب کہ ہماری گل ہو گئی ہے، اگر ان کو پرائم منسٹر بنانا پڑتا تو پی ٹی آئی کبھی بھی ان کو سپورٹ نہیں کرتی، ٹھیک ہے، اور ایسی سچویشن میں پی ٹی آئی خود بڑی آکورڈ ہوتی اور نہ پیپلز پارٹی کی حکومت بن پاتی نہ نون لیگ کی حکومت بن پاتی۔ ایسی سچویشن میں اب میاں صاحب کے لیے مشکل زیادہ بڑھ گئی ہے، ان کے وزیر اعظم بننے کے چانسز زیادہ نل کی طرف جا رہے ہیں، بننے کی طرف نہیں جا رہے، کیونکہ آزاد کینڈیڈیٹ ہوں گے۔ آزاد کینڈیڈیٹ کو جہاں ہماری ریاست چاہے گی فراز
वो सारे के सारे वहां चले जाएंगे। तो हमारी रियासत क्यों चाहेगी नवाज शरीफ साहब को चौथी दफा प्राइम मिनिस्टर बनाना, मुझे ये बताएं। हमारे तमाम फौजी भाई हर इदारे में जाके बैठ रहे हैं, माशाल्लाह कितना अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। वो तमाम के तमाम मियाँ साहब आते कहेंगे चलो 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 तुम लोग घर जाओ, आप लोग यहाँ बैठने की जरूरत नहीं है। क्या हमारी रियासत ये सारी बेस जो पाकिस्तान में इतने अरसे से महंगाई पे कंट्रोल किया हुआ है, पाकिस्तान के अंदर हर चीज डॉलर कंट्रोल में था, पेट्रोल नीचे जा रहा है, वो मियाँ साहब के लिए स्टेज तो नहीं सजाई जा रही थी कि चौथी दफा है। ऑल दो सोर्सेज ये खबरें दे रहे हैं कि मियाँ साहब तो हतल मकान कोशिश कर रहे हैं कि आप जो कहेंगे जैसे कहेंगे मैं वैसे करने के लिए तैयार हूँ, मुझे बस चौथी दफा जो है वो प्राइम मिनिस्टर बना रहे। मियाँ साहब की पार्टी ने पंजाब को अभी फतह करना है, वो उनके हाथ से उनका किला जा चुका हुआ है। मैं आपको बार बार कह रही हूँ, वहां से अगर पीपल्स पार्टी में चंद सीटें कह रही हूँ, चले चंद सीटें ही निकाल लेती है, वहां आजाद कैंडिडेट जो खड़े हो रहे हैं वो सीटें निकाल लेते हैं, इस्तेकाम पार्टी वाले हैं, नून लीग फिर भी लूजिंग एंड पे होगी। तो जो लूजिंग एंड पे बैठे हुए लोग होंगे उनको क्यों करके जो है अलीम खान विड्रॉ कर लेगा अपने आप को सीएम बनने के लिए, क्यों वहां से कोई और रियासत अपना बंदा मोहसिन नकवी जैसा बनाने में कोशिश नहीं करेगी कि हम यहाँ दोबारा शरीफ को वजीर आला बना दें, तो क्यों ना हम अपने ही बंदे को दोबारा बना लें। तो इसलिए पीपल्स पार्टी मुझे ज्यादा सिक्योर नजर आती है। उसका आजाद कश्मीर के अंदर देखें तो उनकी धाक है, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर देखें तो उनके फुटप्रिंट्स नजर आते हैं, तो पंजाब के अलावा नून लीग कहाँ मुझे नजर आती है। तो ये कह देना कि सिर्फ जो पीपल्स पार्टी है वो सिंध की पार्टी है, नो, नून लीग सिर्फ जीटी रोड की पार्टी है। अगर वो इस दफा जो है नून लीग हुकूमत बनाने में फेल हो जाती है तो नून लीग तो वैसे पता कट जाएगा, वो तो वैसे खत्म हो जाएगी। तो इसलिए नून लीग के लिए लूजिंग एंड ज्यादा है, नून लीग के लिए स्ट्रगल करके अपने पंजाब में दोबारा धाक बनानी बहुत जरूरी है। वफाक में बैठना तो बहुत दूर की बात है, उनको भी पंजाब वापस लेना है, पंजाब वो लेंगे तो वो वफाक में बैठेंगे। ठीक है सफीना, वारिस साहब आपके पास आऊँगा कि आज शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि मैं दुआ करता हूं कि जो भी हुकूमत बने इलेक्शन के बाद सादा अक्सरियत हासिल करती हो, मतलब खुद फैसले कर पाए। तो सवाल यहाँ पे ये है कि क्या इलेक्शन के बाद कोई भी जमात सादा अक्सरियत हासिल कर पाएगी, क्या खुद मुख्तार होगी हुकूमत जो भी होगी, या फिर जैसे कल रजा साहब ने कहा है कि बंदोबस्त की हुकूमत होगी? कि वो तो खैर रजा साहब ने कहा, मैंने भी उनसे कल उनकी बात को ओके किया था, लेकिन मेरा अपना ख्याल है कि अगर बंदोबस्त का लफ्ज भी अगर इस्तेमाल कर रहे हैं ना, तो मैं टोटलिटी में जो है वो सफीना से के तज्जिए को एक बहुत जोर तज्जिया, और जाहिर है कि उनके ख्वाहिशात पर उन्होंने तज्जिया किया है, उसको उनको, लेकिन मैं ये समझता हूँ प्रोग्राम का जो टाइम है वो कम रह गया, थोड़ा जल्दी की जवाब दीजिएगा। मकसद पाकिस्तान मुस्लिम लीग का जो इस वक्त का टेन्योर है वो पाकिस्तान की जरूरत है, और उस जरूरत का एक अहम पहलू में आज आपको बता दूं, आखिरी जुमला अदा कर रहा हूँ। आज IMF ने 70 अरब डॉलर का वो जारी किया है, किस्त जारी की है, और उस किस्त में ये कहा गया है कि ये आखिरी अशरे में जो पिछली गवर्नमेंट करके गई थी उसकी कारकर्दगी इतनी अच्छी रही है, गोया कि उस पर अमल इतना अच्छा तरीके से कराया गया है कि हम उसके बिहाफ पर ये 70 अरब रुपए डॉलर दे रहे हैं। अब आप समझ जाइए इस बात। अच्छा, मतलब पिछली हुकूमत ने जो किया उसके बिहाफ पर ये 70 अरब डॉलर मिल रहा है, जो 16 माह की हुकूमत हो चुकी है। 70 अरब करोड़, 70 अरब डॉलर जो भी है, करोड़ आज ही इजरा हुआ है। लेकिन उसी के साथ साथ आपको बताता चलूं कि UAE ने 2 अरब डॉलर का जो किस्त देनी थी वो 1 साल के लिए मुखर कर दी है। ठीक है रजा साहब, आपने भी सुना कि आज वारिस साहब कह रहे थे कि 70 अरब डॉलर जो हैं वो IMF की तरफ से जारी कर दिए गए हैं। तो खैर UAE की जानब से 2 अरब डॉलर की जो किस्त देनी थी वो 1 साल के लिए मुखर कर दी गई है, ये भी आपको बताता चलूँगा। अभी की ब्रेकिंग न्यूज़ है, और प्रोग्राम का जो टाइम है वो ख़त्म हो चुका है, और इसी के साथ इजाज़त दीजिए अपने मेज़बान को। अल्लाह हाफिज़।